جنوبی ضلع انت ناگ کے ہٹی گام علاقے سے ہم آپ سے اس وقت مخاطب ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ 4 مہینے پہلے ہٹی گام سے ایک نوجوان پہلگام کی اور چلے اور وہاں سے لاپتہ ہو چکے ہیں. اس کے بعد گھر والوں نے نزدیکی پولیس اسٹیشن میں ایف آئی آر درج کیا. پولیس نے تحقیقات شروع کی, کارروائی جاری کی, تو اس کے بعد 4 مہینوں تک کوئی عمل اس معاملے میں نہیں ہوئی ہے. لیکن 3 ہفتے پہلے عنایت کی لاش جو ہے پہلگام میں پائی گئی, اور تین ہفتوں پہلے عنایت کی لاش پہلگام میں پائی گئی. اس کے بعد پوری طرح سے شناخت نہیں ہو رہی تھی, لیکن ڈی این اے کرنے کے بعد آج پتہ چلا کہ جس شخص کی لاش پہلگام میں پائی گئی وہ عنایت ہی ہے. ہم اس وقت موجود ہیں عنایت کے آبائی علاقے ہٹی گام میں, جیسی گھر میں عنایت رہتے تھے. اور آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت یہاں پہ کیا سما بن چکا ہے, ہر آنکھ نم ہے. حالانکہ ابھی عنایت کو دفن کیا گیا, نماز جنازہ ادا کیا گیا, علاقے کے ذیشعور لوگوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی موجود تھے جنازے میں, کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی اور نماز جنازہ ادا کیا گیا ہے. عنایت کی لاش جو ہے 4 مہینوں کے بعد پائی گئی. اگرچہ گھر والوں کے مطابق یا جو پولیس رپورٹس تھے, آڈو کے مقام پہ عنایت نے بائک رکھی تھی, اس کے بعد عنایت کا کوئی اتا پتا نہیں مل رہا تھا. لیکن 3 ہفتے قبل اس کی لاش کو پہلگام میں پایا گیا, اور آج پرنم آنکھوں سے ہٹی گام کی آبادی نے عنایت کو مدفون کیا ہے. ہٹی گام سے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان. Welcome to the fraternity of DPS. DPS Baramula opens its admissions.
You are welcome to enjoy a global identity for you. DPS is the world leader in the field of school education. Join us for a global identity. Join us to develop modern yet conventional personalities. Join us to become leaders in different walks of human life. DPS is special because we have a child-centric approach to studies. We are the most sensitive, responsive, and responsible CBSE school. We believe in the blend of conventional orientalism. We develop the qualities of benevolence, trust, tolerance, integrity, compassion to our students. You are welcome to seek admissions in DPS Baramulla. Thank you.